ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے اچھا یہ زکیہ چکن سوری کچن جیک پوٹ کھانا وغیرہ بنانے کا خواہش ہے چہنا لے آپ کے تھم نیل سے بھوک لگنے لگے پوچھنا چاہتی ہیں آپ یہ اپنی میکے میں جانا چاہتی ہیں والدہ کے گھر پہ تو وہاں پر پہنچنے کے بعد آپ جو قصر نمازیں پڑھیں گی یا پھر مکمل نمازیں پڑھیں گی اس کے تعلق سے آپ کا سوال ہے تو اگر آپ کا جانا اپنی والدہ کے وہاں 15 دن یا اس سے زیادہ کے لیے ہے مثلا یہ کہ آپ نے سامان پیک کرا اور آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو 20 دن 25 دن 1 مہینہ یا 1 سال اپنی والدہ کے وہاں رکنا ہے تو ایسی صورت میں آپ وہاں جا کر نمازیں اپنی جو ہے وہ مکمل ادا کریں گی یعنی پوری ادا کریں گی سارے فرض بھی پورے اور سنتیں وغیرہ بھی پوری پڑھی جائیں گی اور اگر جبکہ یہ جانا آپ کو 15 دن یا اس سے زیادہ ہو اور اگر آپ کا یہ جانا 14-15 دن کے لیے ہے یعنی کم کے لیے ہے 15 سے 10-12 دن جانا ہے یا 1 ہفتے کے لیے جانا ہے اور یہ جانا آپ کا 92 کم سے کم 92 کلومیٹر سے باہر ہی ہے اندر نہیں ہے تو ایسی صورت میں آپ وہاں جا کر جو ہے وہ قصر نماز ادا کریں گی یعنی ہر فرض نماز جو 4 رکعت والی ہے اس کو صرف 2 رکعت آپ ادا کریں گی سنتیں پوری پڑھ سکتے ہیں وتر وغیرہ بھی پورے اور مغرب کی نماز بھی مکمل پڑھی جائے گی تو آپ یہ دونوں صورتیں دیکھ لیں کہ اپنی والدہ کے ایک تو یہ کہ آپ کے والدہ کا گھر جو ہے وہ یہاں سے جہاں آپ رہتی ہیں وہاں سے 92 سے زیادہ ہے یا کم ہے مطلب یہ کہ 100-125 کلومیٹر ہے تو پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ آپ کو جانے کی نیت کتنی ہے آپ جو گھر سے ارادہ کر کے جا رہی ہیں وہ کتنے دن کا ارادہ کر کے جا رہی ہیں اگر آپ کے دل میں نیت یہ ہے کہ میں 10 دن کے اندر ہی آ جاؤں گی یا 1 ہفتہ یا 12 دن اس سے زیادہ نہیں رکیں گی اور ہے بھی 92 کلومیٹر سے دور تو ایسی صورت میں اپنی والدہ کے وہاں پہنچنے پر عورت جو ہے وہ آدھی نماز پڑھے گی فرض والی کیونکہ یعنی جب عورت اپنے میکے کو چھوڑ دیتی ہے پھر وہ سسرال میں آتی ہے تو پھر یہاں پر وہ مقیم ہوتی ہے وہ مسافر سسرال میں نہیں ہوتی کیونکہ اب اس کو ہمیشہ یہیں پہ رہنا ہے اس کا وطن اصلی پھر یہی ہوتا ہے اس کو سسرال کا گھر میکے کا گھر جو ہے نا وہ چھوڑ دینا ہوتا ہے تو یہ صورت حال بھی اگر آپ کے ساتھ ہے تو پھر آپ جو ہے وہاں جا کر قصر پڑھیں اور اگر ایسا ہے کہ آپ کو جانا 92 کلومیٹر سے اندر ہی ہے مطلب 50 کلومیٹر تک جانا ہے اور جانا 14-15 دن سے کم ہی ہے یعنی 1 ہفتے کے لیے جانا اور 50 کلومیٹر جانا ہے تو پھر وہاں تو شرعی جو ہے وہ مسافر قرار نہیں پائیں گی آپ پھر وہاں مکمل ہی پڑھنی ہوگی جب شرعی مسافر نہیں ہے 50-60-70-80-90 کلومیٹر تک ہی آپ کو جانا ہے یعنی جو اپنے میکے میں ہے تو وہاں پہ آپ اگر 10-12 دن کے لیے جائیں تو بھی نمازیں مکمل پڑھیں جب آپ مسافر بن جائیں گے اس کے بعد ہی قصر کا مسئلہ پیش آتا ہے اور مسافر کے لیے 92 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کا سفر کرنا ہی ضروری ہے ساتھ میں 15 دن سے کم کا سفر کرنا ضروری ہے زیادہ کرے یا اس سے کم کا کرے تو پھر وہ وہاں جا کر نمازیں مکمل پڑھے پتھر میں اصل لالے پرنوار